ਹੁਣ ਤਸ਼ਾਰਾ ਵਸੇ ਘਰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮੁਦਤਾਂ ਦੇ ਮਾਰ ਹੋਏ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਜੰਨੇ ਨੇ ਲਾ ਹੁਣ ਤਸ਼ਾਰਾ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਵੰਨਾ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ੀਆ ਦੇ ਰਹਾ ਇਹਨੂੰ ਪਿਆ ਕਰੇ شام آئی چیلم کرن پھر ہاتھ کھلے ہوئے گیتا شکر سجاد سجاد ملازم حسین پنڈی بٹی اٹھی کھڑا ہے ہاتھ بن کے سید ہے لفظ تبدیل میں چکی میں پڑھا اس آخری شام میں کہ کیویں پڑھا جی اس آخیا گری جاد سنا دے پیا لاشا دنیا شام ہاتھ کھلے ہوئے ویکھے جی کرا ہاتھ کھلے ہوئے ویکھے کفیاں دے کیتا شکر سجا حسین بادشاہ دی غربت دی قسم میں نہ بھلیا نہ میں تھکیا ایک باری سمجھاونا چاہنا آخری لے انشاءاللہ میں سمجھا لاواں تو مر وے کہڑے سید بیٹھو معافی دی وے آئے ہاتھ کھلے ہوئے ویکھے او پھپیاں دے کیتا شکر سجا میں سر کے ونا کھاتے ہی روسے آدا پیا رونا چر تائی کپال کھڑے نوٹھی دیکھ چاچا تے کو ملے نا یہ تے کو ترن دادا نائی صدقے صدقے آخنا ہے حسین جائے کو ترن دادا نائی سارا مضمون چھوڑ دیتا زندگی رہی تا میں سنے سا جو چیم والی جدا لتھی نہ کھلوتے اٹھ تو برا دی قبر تے آئیے این میری شین بہ سجاد نہ لا کے بیمار خون کھڑا